دنیا کو پیغام دینا ہے کہ پاکستان کشمیریوں پر ظلم کے سامنے چین سے نہیں بیٹھے گا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا یہ عزم سامنے آیا ہے۔ کہا کہ بھارتی وزیراعظم کا چہرہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کریں گے، ہم دنیا میں کشمیریوں کی آواز بلند کریں گے، وعدہ کرتا ہوں آخری سانس تک کشمیریوں کے لیے جدوجہد جاری رکھوں گا۔ بلاول بھٹو زرداری پہنچے تھے آج مظفر آباد، جہاں پر انہوں نے نماز عید ادا کی، جس کے بعد انہوں نے خطاب کیا۔ ان کا کیا کہنا تھا، آپ کو سنواتے ہیں۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے کہا کہ جہاں کشمیریوں کا پسینہ گرے گا وہاں ہمارا خون گرے گا۔ تو آج جب کشمیر میں تاریخی حملہ ہو رہا ہے، آج جب ہمارا کشمیری بہن بھائی لاوارث ہے، تو آج میں نے یہ ضرورت سمجھا کہ اس سال ہم عید آپ سب کے ساتھ مل کے منائیں، تاکہ ہم یہ پورا پیغام، یہ پورا دنیا میں پیغام بھیجے کہ پاکستان چین سے نہیں بیٹھے، پاکستان چین سے نہیں بیٹھے گا۔ آپ کے ظلم، آپ کا ظلم، آپ کا انتہا پسند وزیر اعظم کا انتہا پسند چہرہ پورا دنیا کے سامنے بے نقاب کریں گے۔ ہم گلی گلی جائیں گے، ہم ہر ملک میں جائیں گے اور کشمیر کا نعرہ بلند